सानी का है और इस महीने में हुजूर सैयदुना गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह का इंतकाल पुरमलाल हुआ है। इस हवाले से आज मुझे एक बात साथियों ने इस महीने के आगाज से ही आज के दर्स के हवाले से उनकी शख्सियत तालीमात के हवाले से कुछ कहने का हुक्म सादर किया था। क्योंकि ये दर्स कुरान है इसलिए मैंने जो उन्वान मुंतखब किया उसमें आपकी कुछ तालीमात को ज़रूर जिक्र करूँगा ताकि आपकी रूह की बरकतें भी हम सबको नसीब हो जाए। जिस मज़मून का आज की इस नशस्त में इंतखाब किया गया है वो बड़ा अहम मज़मून है। मेरी और आप सब की ज़रूरत है कि हम अल्लाह के किसी कामिल बंदे की कुर्बत हासिल करें और उसकी सोहबत में रह के अपने मन के रोग ख़त्म करें। हमारे अंदर से बुग़्ज़, कीने, हसद, नफरतें, कदूरतें, क्या कुछ भरा है, ये सीने कितने लबरेज और गंदे हो गए, इनको मुसफ़ा करें, इनकी पाकीज़गी और तहारत का सामान करें और अपने अंदर उजाले और रोशनियाँ भर लें। अब इस सच्ची तलब के लिए हम सफ़र करते हैं, लोगों के पास जाते हैं और कई जगहों से धोखा खाते हैं। धोखा खाने की सबसे बड़ी और अहम वजह है कि हमें अल्लाह के बंदे की पहचान नहीं है। हमने खुद साख्ता कुछ जाब्ते मुकर्रर कर रखे हैं और जिनके जरिए हम और जिन जाब्तों के मुताबिक हम लोग तलाश करते हैं, लेकिन वो तो इस राह के मुसाफिर ही नहीं होते और हम फिर बादजन हो के बाद तो दीन से ही दूर हट जाते हैं। लेकिन अगर तलब सच्ची हो तो इंसान इस सफ़र को फिर भी जारी रखता है। अल्लाह के नाम पे 100 बार भी धोखा खाए फिर भी वो हक का मुसाफिर रहता है और जो सच्चा मुसाफिर हो उसको एक दिन मंजिल ज़रूर नसीब होती है। इसलिए अल्लाह वाले कौन हैं, किन की चौखट पे जाएं और इबादुर्रहमान कौन हैं, यहाँ सूरह फुरकान के अंदर बड़ी वजाहत के साथ अहलुल्लाह की, इबादुल्लाह की, इबादुर्रहमान की निशानियां और सिफात बयान फरमाई गई। अल्लाह के बंदे की पहचान और मार्फत यहां इरशाद फरमाई गई। तवज्जो चाहूंगा, इरशाद हुआ व इबादुर्रहमान अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौला, अल्लाह के बंदे जमीन पर आहिस्ता चलते हैं, विकार से चलते, उनकी चाल ढाल में विकार होता है, गैर मुरत्तब उनकी चाल नहीं होती। एक निशाना वाइजा खातबहुमुल जाहिलूना कालू सलाम, और जब उनसे जाहिल मुखातिब होते हैं तो वो उलझते नहीं, बहस में नहीं पड़ते, उसको कहते हैं बाबा सलाम को। सलाम मुतारकत यानी तर्क करने का सलाम कि तू बेटा डर बस जान छोड़ दे, तो वो बहस जाहिलों से नहीं करते, उनसे जो है वो उलझते नहीं बल्कि कालू सलाम कहते हैं कि बाबा तुझे सलाम हो। दूसरी निशानी बयान फरमाई वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदम व क़ियामा, और वो अल्लाह के हुजूर अपनी रातें कभी सजदे में गुजारते हैं कभी क़याम में गुजारते हैं। उनकी रातें यूं ही गुजर जाती हैं। एक दूसरे मुकाम पे फरमाया ताता जाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजिए, उनकी करवटें बिस्तरों से अलग रहती हैं, तो वो रातें अल्लाह की इबादत में गुजारते हैं। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो कि रईसुल मुफस्सरीन हैं फरमाते हैं जिसने ईशा के बाद 2 या 2 से ज्यादा रकअतें पढ़ ली अल्लाह ताला उसको रात जागने वाले का सवाब अता फरमाएगा, और वो इस आयत का मिसदाक होगा जो 2 या 2 से जायद रकअतें रात को नमाज ईशा के बाद पढ़ लेता है। अल्लाह अकबर। और एक रिवायत के लफ्ज़ हैं कि जो बंदा ईशा की नमाज जमात से पढ़ता है उसको निसफ रात तक जागने का सवाब दिया जाता है, और जो फिर फजर की नमाज जमात से पढ़ लेता है उसको सारी रात जागने का सवाब।
इसलिए इशा की नमाज भी जमात से और फजर की नमाज भी जमात से इसका एहतमाम होना चाहिए। और अल्लाह वालों की एक निशानी ये है कि वो अपनी रातों को बेदार रह के गुजारते हैं, खौफ व तमा के अंदर अपनी रातों को गुजारते हैं। والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم, और वो क्या कहते हैं, ऐ अल्लाह हम से जहन्नम का अजाब फेर दे। रातों को इबादत में गुजारने के बावजूद उनके खौफ और उनकी खशियत का आलम यह है कि फिर भी अर्ज करते हैं मालिक हमसे अजाब फेर दे। वो इबादत की वजह से मुतकब्बिर और मगरूर नहीं हो जाते कि हम इतनी इबादत कर रहे हैं, कहा नहीं, वो ये दुआ करते हैं वल्लज़ीना यकूलूना, और वो जो अर्ज करते हैं रब्बना सिर्फ अन्ना अजाब जहन्नम, ऐ अल्लाह हमसे अजाब जहन्नम को फेर दे, हम उसके सहने की सकत नहीं रखते, हमें यूं ही माफ कर दे। हजरत गौसे आज़म शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अल्लाह की बारगाह में अर्ज करते हैं मालिक मुझे नाबीना उठाना कयामत के दिन, तेरे बंदों के सामने शर्मसार होऊंगा। हैं आमाल उनके ये, लेकिन खौफ और खशियत का आलम ये, अल्लाह अकबर, वो डरते रहते। हजरत सिर्री सख्ती रजी अल्लाह तआला अन्हु जलीलुल कदर औलिया में से हैं। हजरत जुनैद बगदादी के रिश्ते में मामू भी लगते हैं और शेख भी लगते हैं। कहते हैं मैं तो इस बात से डरता हूं कल कयामत के दिन अपने रब का सामना क्या करूंगा, कैसे उसका सामना कर पाऊंगा। सारी दुनिया इस बात से डरती है, लेकिन शहर इकबाल के बासी इकबाल ने इससे भी आगे की बात कह दी। इकबाल कहता है लोग तो कहते हैं कि या अल्लाह हुजूर की बारगाह में अर्ज करते हैं कि अपनी कमली में मुझे छुपा लें, मेरे ऐबों को छुपा लें, कयामत के दिन मेरा नामा आमाल जो है वो जब तुले तो आप करम नवाजी फरमा दें। सारी दुनिया ये कहती है, हुजूर से भी अर्ज किया जाती है, दुखड़े सुनाए जाते हैं कि मेरे ऐब अपनी चादर रहमत में छुपा लें, लेकिन इकबाल की फिक्र देखिए, उसने कहा कि मालिक सारी जमाने के सामने चाहे मेरे ऐब नशर हो जाए लेकिन हुजूर के सामने नशर। तू गनी अज़हर दो आलम मन फकीर, रोज़े माशर उज़र आए मन अज़ीर, गर तू मी बीनी हिसाबम ना गुज़ीर, अज निगाहे मुस्तफा पिन ना होगी। अल्लाह तू गनी है और मैं तेरा नियाजमंद बंदा, बगैर हिसाब के तू मुझे बख्श दे तो तुझे कौन सा भार लगता है, लेकिन अगर मेरा हिसाब लेना जरूरी ही हुआ तो मेरी गुजारिश यह है कि हुजूर के सामने ना ले, मुझे हुजूर रहमतुल्लिल आलमीन से शर्म आए। कैसा इश्क है और कैसी मोहब्बत है जनाब रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो वो बावजूद इबादात की कसरत के ये दुआ करते रहते हैं वल्लज़ीना यकूलून रब्बना सिर्फ अन्ना अज़ाब जहन्नम, तो वो कहते हैं मालिक हमसे अजाब जहन्नम फेर दे। इन्ना अजाबहा काना गरामा, बेशक उसका अजाब गले का फंदा है, सख्त तरीन है अजाब जहन्नम का। सारी सारी रात इबादत करने के बावजूद भी वो यही कहते नजर आते, ये नहीं कि वो कहें कि हमें जहन्नम हमारे करीब भी नहीं आएगी, वो जहन्नम का तमस्कर नहीं उड़ाते अपनी खानकाहों में बैठ के, वो जन्नत का मजाक नहीं उड़ाते बल्कि जन्नत के तालिब हैं और जहन्नम से डरते हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम से बढ़कर अल्लाह का कुर्ब रखने वाला कौन था, लेकिन हुजूर भी जहन्नम से पनाह मांगते रहे। अल्लाह अकबर, तो वो अहलुल्लाह की निशानियां बयान की फरमाई जा रही हैं। वल्लज़ीना यकूलून रब्बना सिर्फ अन्ना अज़ाब जहन्नम, अर्ज करते हैं अल्लाह हमसे अजाब जहन्नम फेर दे। इन्ना अज़ाबहा काना गरामा, बेशक जहन्नम का अजाब जो है वो गले का फंदा है, गले की फांस है। इन्नहा साअत मुस्तकर्रम व मुकामा, बेशक वो बहुत ही बुरी ठहरने की जगह, बहुत ही बुरी। हजरत मुजद्दद अल-फिसानी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं मक्तूबात के अंदर, फरमाते हैं जन्नत अल्लाह की रिजा का मजहर है,
اور جہنم اللہ کے قہر و غضب کا مظہر ہے. اللہ جس پہ راضی ہوگا اس کو جنت میں بھیجے گا اور جس پہ ناراض ہوگا اس کو جہنم میں بھیجے گا. اس لیے جہنم سے پناہ مانگنا اللہ کی ناراضگی سے پناہ مانگنا ہے, اور جنت کا مطالبہ اور آرزو کرنا اللہ کی رضا چاہنا ہے. تو وہ کہتے ہیں اللہ ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے, یہ بہت ہی بری پلٹ کے جانے کی جگہ ہے. وَالَّذِينَ اِذَا أَنفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا, اور وہ جب خرچ کرتے ہیں تو حد سے نہیں بڑھتے, فضول خرچی نہیں کرتے. وَلَمْ يَقْتُرُوا, اور نہ ہی وہ تنگی کرتے ہیں, جہاں ضرورت ہوتی ہے وہاں ہاتھ دباتے بھی نہیں, وہاں کھل کے خرچ کرتے ہیں. اور جہاں وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قواما, اور یہ دونوں کے درمیان اعتدال کے راستے پر ہے, یعنی بے تحاشا خرچ بھی نہیں کرتے اور بخل بھی نہیں کرتے. اتنا خرچ کرنا کہ کنگال ہو جاؤ اور بعد میں قرض چڑھ جائے, جو اہل اللہ ہیں ان کی علامت یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنی چادر کو دیکھ کر پاؤں پھیلاتے, چادر سے زیادہ پاؤں نہیں پھیلاتے. اور حضور نے فرمایا کہ تم خرچ میں میانہ روی اختیار کر لو, کبھی فقیر نہیں ہوگے. سبحان اللہ, اللہ اکبر. تو فرمایا والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا, جب وہ خرچ کرتے ہیں تو حد سے نہیں بڑھتے, ولم یقتروا, اور نہ ہی تنگی کرتے ہیں. وکانا بین ذالک قواما, اور وہ اس کے درمیان درمیان اعتدال کی راہ پہ رہتے ہیں. والذین لا یدعون مع اللہ الہا آخر, اور وہ اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کو معبود نہیں بناتے, کسی کو نہیں پوچھتے, ان کی پرستش اللہ کے حضور ہوتی ہے. اللہ کے علاوہ وہ کسی کی پوجا نہیں کرتے, بلکہ میرے شاہ نقشبند بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں متکبر سے تکبر کرنا صدقہ ہے. جب کوئی چھاتی تانے اکڑ اکڑ کے آ رہا ہو اس کو جھک کے سلام نہ کرو, یہ تو اس کے تکبر کو بڑھانے والی بات ہے. اس لیے وہ زمین پہ اکڑ اکڑ کے چل رہا ہے, تو فرمایا اس متکبر سے پہلو تہی کرنا, اکڑ اکڑنے والے کے ساتھ تکبر کرنا صدقہ کہلاتا ہے. یعنی اللہ کے علاوہ ان کے سینے میں کسی اور کا خوف اور ڈر موجود نہیں ہے. وہ جو نماز میں کہتے ہیں نا وَنَخْلَوْ وَنَتْرُكُ مَنْ يَفْجُرُكُ, وہ صرف نماز میں نہیں کہتے, ان کا عملی نمونہ بھی ہوتے ہیں. اللہ کے علاوہ کسی کے حضور سر نہیں جھکاتے, چاہے جتنا مرضی بڑا فرعون کیوں نہ ہو, وہ کسی کے سامنے سر نہیں جھکاتے. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ, اور جس جان کو اللہ تعالیٰ نے حرام کیا اس کو قتل نہیں کرتے, قاتل نہیں ہوتے. وہ تو بڑے نرم دل ہوتے ہیں, وہ تو شاخ سے پھول بھی توڑے تو ان کا دل دکھتا ہے, کوئی بھی توڑے وہ تو اس قدر حساس ہوتے ہیں, قتل کے حادثے سے کم تو نہیں. شاخ سے گل کا جدا ہونا, وہ تو اس بات کا بھی احساس رکھتے ہیں, وہ تو کسی کو تکلیف بھی نہیں دیتے, کسی کا حق غصب نہیں کرتے, جے جائے کہ کسی کو قتل کر دیں. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ, مگر حق کے ساتھ. حق کے ساتھ کیا ہے؟ شادی شدہ زانی کو قتل کیا جائے, قتل کے بدلے میں قتل کیا جائے, یا جو ارتداد کی رائے اختیار کرے باغی ہو اس کو قتل کیا جائے, اس کے علاوہ وہ کسی کو قتل نہیں کرتے. ولا یزنون, اور وہ زنا نہیں کرتے, نہ ان کی نظر زنا کرتی ہے, نہ ان کی سوچیں زنا کرتی ہیں, نہ ان کے خیال زنا کرتے ہیں, اور نہ ان کے اعضائے بدنیاں زنا کرتے ہیں. وہ پاکیزہ ہوتے ہیں, تبھی تو اللہ کا قرب پاتے ہیں. اللہ کا قرب وہی پائے گا جو من کا ستھرا ہوگا, اور جس کے من پہ ایسے داغ اور گند لگے ہوں گے وہ اللہ کا قرب کیسے پائے گا. اس لیے ان کی نشانی بیان فرما دی. ولا یزنون, اور وہ زنا نہیں کرتے, اس فعل کبھی میں مرتکب نہیں ہوتے. اور حدیث میں آتا ہے جب زانی زنا کرتا ہے تو اس سے ایمان نکل جاتا ہے, بدترین فعل ہے, اور قرآن مجید نے اس کو کھلی بے حیائی کہا. تو جو اہل اللہ ہیں وہ اس فعل کبھی کے اندر کبھی بھی مبتلا نہیں ہوتے. اور صرف زنائے معروفہ ہی نہیں بلکہ ان کی نظر بھی بچتی. حضرت امام محمد بن حسن الشیبانی امام اعظم ابو حنیفہ کے پاس پڑھنے کے لیے آئے, ابھی عمر چھوٹی تھی
और चेहरे पे दाढ़ी का सब्जा नहीं उगा था। और इस उम्र का बच्चा अगर खूबसूरत हो तो वो औरत की जगह पे होता है, बल्कि उसके साथ बहुत सारे फितने वाबस्ता होते। तो इमाम साहब ने फरमाया कि तुम जरूर मेरे पास पढ़ो, लेकिन मेरे सामने नहीं बैठना, इस सुतून की ओट में बैठो ताकि तुम्हारा चेहरा मुझे नजर ना आए। इसीलिए इमाम आजम अबू हनीफा और इमाम मोहम्मद को तरफैन कहते हैं कि तरफ में बैठते थे। वो पढ़ते रहे, दो चार साल गुजर गए। एक दिन रात का मौका था, चिराग जल रहा था और इमाम मोहम्मद का साया इमाम आजम के आगे पड़ा। साय पे नजर पड़ी तो साय में दाढ़ी के बाल नजर आए। कहा बेटा मोहम्मद तुम्हें दाढ़ी आ गई है? हुजूर साल हो गया है। कहा अब मेरे सामने बैठा करो। ये थे वो लोग तकवे के पहाड़। क्योंकि जो ज़ुल्लतुल उलमा है या अहलुल्लाह का जो फिसलना है पूरी कौम को तबाह करने के मुतरादिफ है। इमाम साहब पानी भरने गए ना तो एक लड़की पानी का घड़ा सर पे उठाया और नीचे फिसलन थी, तो कहा बेटा जरा संभल के। उसने वहीं घड़ा रख लिया। कहा अगर मैं फिसलूंगी तो क्या होगा, ये घड़ा टूट जाएगा ना, बाजार से दो आने का और ले आऊंगी, लेकिन अगर आप फिसल गए तो पूरी कौम बर्बाद हो जाएगी। आला हजरत इमाम अहले मोहब्बत इमाम अशा अहमद रिजा का फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, तबका उलमा अपनी हिफाजत करना, अगर तुमने मकरूह तंजीहिया का इर्तिकाब किया लोग तहरीमिया करने लग जाएंगे, अगर तुमने मकरूह तहरीमिया का इर्तिकाब किया लोग हराम में पड़ जाएंगे, और तुमने अगर हराम का इर्तिकाब किया लोग कुफर में मुबतला हो जाएंगे। और फिर फरमाया अगर तुमने सुन्नत गैर मुअक्कदा को छोड़ा लोग मुअक्कदा छोड़ देंगे, तुमने सुन्नत मुअक्कदा को छोड़ा लोग वाजिबात को छोड़ देंगे, तुमने वाजिबात को छोड़ा लोग फराइज को छोड़ देंगे। इसलिए बंदा जिस कदर ऊंचे मनसब का हो उस कदर उसके तकाजे होते हैं। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल की बारगाह में गालिबन एक खातून आई और उसने मसला पूछा कि हजरत मैं अपने मकान की छत पे रात के मौके पे चांद की चांदनी में सूत काटती हूं। कभी कभी ऐसा होता है कि बादशाह की सवारी गुजरती है तो आगे आगे जो शमे उठाए चल रहे होते हैं उससे रोशनी ज्यादा हो जाती है और वो मेरे सूत पे भी पड़ती है, क्या बादशाह के चरागों की रोशनी में मुझे सूत काटना जायज भी है कि नहीं? हजरत इमाम साहब फरमाने लगे खातून पहले अपना तारफ करवाओ, तुम कौन हो? खातून कहने लगी साइल की जात नहीं पूछी जाती, आप मुझे मसला बताएं। इमाम साहब फरमाने लगे नहीं, साइल की वजह से मसले की नौयत भी बदलती है, आपको पहले बताना होगा कि आप कौन हैं। तो उस खातून ने बताया कि मैं हजरत बशर हाफी की हमशीरा। कहा तुम्हारे लिए जायज नहीं है। तो इंसान जितने ऊंचे मनसब का हो लाजमी नहीं कि जना जैसे फेल का इर्तिकाब करे तो फिर ही खराबी आए। अगर नजर भी भटक गई, अगर ख्याल भी बहक गया, तो जो इस मस्तक पे बैठा था कि लोगों को इरशाद करता था लोगों को हिदायत देता था, तो जो इतने लोग उसके पीछे लगे उसका क्या मतलब? इसलिए कहा कि अल्लाह वालों की शान यह है, वला यक्तुलून नफ्स अल्लाती हर्रम अल्लाह इल्ला बिल हक वला यज़नून, और वो जिना नहीं करते। जिना की सारी सूरतें चाहे वो आंख का हो कान का हो हाथों का हो। वमन यफअल ज़ालिका यल्का असामा, और जो ये काम करे वो सजा पाएगा, सख्त सजा है। बल्कि एक रिवायत में आता है कि कयामत के दिन वो सख्त रुस्वा कर दिया जाएगा। युदाअफ लहुल अज़ाब यौमल कयामा, कयामत के दिन उसको दुगना अजाब दिया जाएगा, दो गुना अजाब दिया जाएगा। वह यखलुद फीहा मुहाना, फीहे मुहाना, और हमेशा वो जिल्लत में रहेगा, सख्त तजलील उसकी होगी। इल्ला मन ताबा व आमना व आमिल आमलन सालिहन, हाँ जो तौबा करे और ईमान ले आए और अच्छे अमल करे। क्योंकि ईमान के बाद अच्छे आमाल तौबा के शजर को पानी देते हैं,
اگر توبہ کے بعد اچھے اعمال نہ کریں تو وہ بوٹا پھر مرجھا جائے گا. بار بار توبہ کی, دو لفظوں میں توبہ توبہ استغفر اللہ پڑھ لیا, وہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ بس کے اندر جا رہے ہیں سفر کرتے, آگے ایکسیڈنٹ ہوا, لاشیں بکھری پڑی ہیں, دو منٹ کے لیے ڈرائیور بھی بند کر لیتا ہے ٹیپ کو, گانے بند کر دیتا ہے, توبہ توبہ ساری بس کرتی ہے, لیکن ابھی آدھا کلومیٹر نہیں گزرتا پھر ٹیپ کا بٹن آن اور پھر سب وہی لچھن ہوتے ہیں. یہ توبہ نہیں ہوتی. حقیقت توبہ الندم, توبہ کی حقیقت یہ ہے کہ شرمندگی ہو, دوبارہ عزم کر لے کہ یہ گناہ دوبارہ نہیں کروں گا. یہ توبہ تو تمسخر ہے. توبہ کی پھر توبہ کی پھر توبہ کر کے توڑ دی, میری اس توبہ پہ توبہ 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 کر اٹھی. یہ تو عجیب بات ہے. توبہ یہ ہے کہ عزم مصمم کر لے کہ میں اس کے بعد یہ کام نہیں کروں گا, اور پھر عمل صالح کر کے توبہ کے لگائے ہوئے پودے کو پانی دے. کہا الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات. اگر کوئی ایسا کر لے, اللہ فرماتا ہے ہم نہ تو صرف کہ اس کے گناہوں کو ختم کریں گے بلکہ ان کے گناہوں کو بدل کے نیکیوں میں تبدیل کر دیں گے. وہ جتنا بڑا گناہگار ہوگا اتنا بڑا نیکوکار ہو جائے گا, اس کے در پہ آ تو جائے. اگر کسی محکمے کے اندر کوئی ایسا کام ہو جائے, محکمے کا آفیسر معطل کر دے یا کوئی اور ایسی سزا دے دے, تو بعد میں وہ معاف بھی کرتے لیکن ریکارڈ تو خراب ہو جاتا ہے نا, ترقی تو رک جاتی ہے کہ اتنا کچھ اس کے رجسٹر کے اندر, اس کی فائل کے اندر لکھ دیا گیا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اس فائل کو کتنی عزت دیتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ اب اس کی ترقیاں رک جائیں, توبہ کر کے تو دیکھے, سچی توبہ کر کے تو دیکھے, بلکہ جتنا بڑا گناہگار ہوگا اتنا بڑا نیکوکار بن جائے. اللہ اکبر. فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ, ہم اس کی بدیوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ رہے تھے, ایک آدمی نے ہاتھ میں شراب کی بوتل پکڑی تھی, دیکھا کہ اچانک گلی کے موڑ سے حضرت عمر فاروق آئے, وہ ڈر گیا, جلدی سے بغل میں چھپا لے اور سچی توبہ کر لی, مالک آج عمر کے قہر سے بچا لے, آج کے بعد میں شراب نہیں پیوں گا. اب حضرت عمر فاروق نے اس کو بوتل چھپاتے ہوئے دیکھ لیا تھا, جب قریب آئے درہ لہرایا, کہا کیا ہے تیرے پاس, کہنے لگا حضور سرکا ہے. کہا نکالو, جب نکالا دیکھا تو واقعی سرکا. اگر کوئی سچی توبہ کر لے تو اللہ گناہوں کو بدل کے نیکیوں میں تبدیل کر دے. یہ دکھا دیا کہ جو شراب کو سرکے میں بدل سکتا ہے وہ گناہوں کو نیکیوں میں نہیں بدل سکتا. اس کے در پہ آ کے تو دیکھو, جھولی پھیلا کے تو دیکھو. اللہ اکبر. حدیث میں آتا ہے قیامت کے دن ایک شخص کو نامہ اعمال پڑھنے کا کہا جائے گا, وہ نامہ اعمال پڑھے گا اور جو بڑے بڑے گناہ ہوں گے ان کو وہ چھوڑ دے گا, صرف نظر کرے گا, شرم کی وجہ سے, شرمندگی کی وجہ سے ان کو نہیں پڑھے گا, اور چھوٹے چھوٹے گناہ پڑھتا چلا جائے گا. جب وہ نامہ اعمال مکمل کر لے گا تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا میرے بندے میں نے اپنے فضل سے تیرے گناہوں کو بدل کے نیکیوں میں تبدیل کر دیا. اس کو تو توقع اور تھی لیکن کام اور بن گیا. اب وہ کہتا یا اللہ ابھی تو میرے بڑے بڑے گناہ رہتے ہیں. فَدَاحِكَ النبی صلی اللہ علیہ وسلم حَتَّى بَدَتْ نَوَاجِزُهُ. حضور اس حدیث کو بیان کرتے کرتے اتنے مسکرائے کہ حضور کی داڑھیں لوگوں کو نظر آنے لگی, کہ پہلے بڑے بڑے گناہ چھپاتا جاتا ہے, ان کو پڑھتا نہیں ہے, اور جب اللہ نے کہا میرے بندے میں نے بدل دیے, نیکیوں میں تبدیل کر دیے, وہ کہتا ہے اللہ ابھی تو بڑے بڑے رہتے ہیں میرے گناہ جو میں نے ابھی پڑھے. اللہ اکبر. تو اس کے حضور کوئی آ کے تو دیکھے, جھولی پھیلا کے تو دیکھے. وہ یہ نہیں دیکھتا اس نے گناہ کتنے کیے. فرشتوں کہتا ہے فرشتوں گواہ ہو جاؤ میرا بندہ آخر میرے در پہ آیا ہے نا, اور کوئی در ہوتا تو جاتا وہاں. ایک شخص مسجد نبوی کے کونے میں دعا مانگ رہا تھا, لفظ کیا تھے, اللہم انی اسالک بانک انت اللہ لا الہ الا انت, مالک میں تجھ سے اس لیے مانگتا ہوں کہ تو میرا اللہ ہے, تیرے علاوہ میرا ہے بھی تو کوئی نہیں نا کہ جس کی چوکھٹ پہ جاؤں. حضور نے سنا, کہا وہ جو کونے میں بیٹھ کے دعا مانگ رہا ہے اس کو بشارت دے آؤ کہ تمہاری دعا اللہ نے قبول کر لی. جب بندہ اس کی حضور آتا ہے, فرمایا اگر کوئی آئے ہم گناہوں کو بدل کے نیکیوں میں تبدیل کر دیتے ہیں. وَقَانَ اللَّهُ غَفُورَ الرَّحِيمَ, اللہ بخشنے والا اور مہربان ہے.
بخشش اس نے مانگی اور اپنی طرف سے اضافی رحمت اس کے اوپر ڈالے اور اس کے گناہوں کو بدل کے نیکیوں میں تبدیل کر دیا. وَمَن تَابَ وَعَامِلَ صَالِحًا, اور جس نے توبہ کی اور نیک اعمال کیے, فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا, بے شک وہ اللہ کی طرف رجوع لایا جیسا کہ رجوع لانے کا حق تھا. وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ, اللہ والوں کی ایک اور نشانی بیان فرمائی کہ یہ وہ لوگ ہیں جو جھوٹی گواہی نہیں دیتے, جھوٹ نہیں بولتے, ان کی زبان پہ سچ ہوتا ہے. اللہ اکبر. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا, اور جب کسی بےہودہ جگہ سے گزرتے ہیں تو اپنی عزت سنبھال کے گزر جاتے ہیں, کسی بری جگہ پہ ٹھہرتے بھی نہیں. حضور علیہ السلام نے فرمایا تہمت کی جگہوں سے بچو, اپنی آبرو کی حفاظت کرتے ہیں, کسی ایسی جگہ پہ رکتے بھی نہیں. وَالَّذِينَ اِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا صُمًّا وَعُمْيَانًا, وہ لوگ جب ان اپنے مالک کی طرف سے آیتیں یاد دلائی جاتی ہیں, نشانیاں یاد دلائی جاتی ہیں, اللہ اکبر, لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا صُمًّا وَعُمْيَانًا, تو ان پر بہرے اور اندھے ہو کر نہیں گرتے, بلکہ اللہ کی ان نشانیوں کو دیکھتے ہیں, اس میں جو عبرت کے پہلو ہے ان کو اپناتے ہیں, اللہ کی ایک ایک نشانی پر غور کرتے ہیں, اور پھر وہ دنیا کو ترک بھی نہیں کرتے. کیا کہتے ہیں؟ والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما, اور عرض کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں, اے اللہ ہماری بیویوں کی طرف سے اور ہماری اولاد کی طرف سے ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کر, یعنی ہماری بیویاں بھی ایسی ہوں کہ جو تیری متی ہوں اور ہماری متی, اور اولاد بھی ایسی ہو جو فرما بردار ہو, اور ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک ان کی طرف سے نصیب ہو جائے. آنکھوں کی ٹھنڈک سے مراد کہ خوشی نصیب ہو. علماء نے بیان فرمایا ہے کہ جب غم میں آنسو نکلتے ہیں تو وہ گرم ہوتے ہیں, اور جب خوشی سے آنسو کو خوشخبری سن کے نکلے تو وہ ٹھنڈے ہوتے ہیں. اس لیے یہ کہنا, قرۃ اعین کا لفظ عرب میں جو رواج ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تجھے خوشیاں ملیں, تجھے غم نہ پہنچیں. تو وہ یہ دعا کرتے ہیں, اے اللہ اولاد کی طرف سے ہمیں ٹھنڈک کی پہنچے, اولاد کی طرف سے غم نہ ملے. وجعلنا للمتقین اماما, اور ہمیں پرہیزگاروں کا پیشوا بنانا, امام بنانا, نہ صرف کہ ہمیں پرہیزگار بنانا بلکہ ہمیں پرہیزگاروں کا بھی امام بنانا. وہ دعا کرتے ہیں, اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا ویلقون فیہا تحیۃ وسلاما, کہا ان کو جنت کا سب سے اونچا بالا خانہ انعام ملے گا, بدلہ ان کے صبر کا. دنیا پہ صبر کیا, دکھوں پہ, مصیبتوں پہ, عبادات پہ صبر کیا. وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَالسَّلَامَ, اور وہاں ان کو سلامیاں دیے جائیں گی اور ان کے پیشوائی ہوگی. جب جنت میں داخل ہوں گے تو فرشتے ان کو سلام کریں گے کہ تم نے دنیا کے اندر اللہ جل شانہ کی رضا کے لیے اپنی زندگی گزاری, آج ہمارا سلوٹ اور ہمارا سلام قبول کر. تو قرآن مجید نے یہ ان لوگوں کی نشانیاں بیان کی جو اللہ والے ہیں. اب دیکھیں ہم کس طرح کا ذہن بنائے پھرتے ہیں, اللہ والا کون ہوتا ہے. اب اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر جو ہے وہ اللہ والوں کی نشانیاں بیان کی, ان کی چال بھی وقار والی ہوتی ہے, ان کا لباس بھی وقار والا ہوتا ہے, ان کا اٹھنا بھی, بیٹھنا بھی, گزرنا بھی, چلنا بھی, اور ان کی دعائیں اور التجائیں اللہ کے حضور دیکھ لیں. آقا کریم سے بھی صحابہ نے پوچھا کہ حضور جن اولیاء کا آپ تذکرہ کرتے ہیں تو ان کی نشانیاں کیا ہیں. ایک نشانیاں یہ بیان فرمائی گی سورہ فرقان میں, تو حضور سے بھی سوال کیا گیا. ابن مردویہ میں بیان کیا, حکیم ترمذی نے بیان کیا, امام غازی نے بیان کیا. حضور علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ حضور ہم اہل اللہ کو اگر تلاش کرنا جائیں تو ان کی نشانی کیا ہے. فرمایا اذا رؤوا ذکر اللہ, اللہ والوں کی نشانی یہ ہے جب ان کے پاس بیٹھو, انہیں دیکھو, تمہیں خدا یاد آ جائے, ان کو دیکھ کر خدا کی یاد آ جائے, یعنی دین کی طرف تمہاری رغبت پیدا ہونے لگے اور برائیوں سے تمہیں نفرت ہونے لگے. جس شخص کی صحبت میں تمہیں دنیا سے دوری اور آخرت کی قربت اور اللہ رسول کا پیار نصیب ہونے لگے, سمجھ لو اس کا سینہ ولایت کے نور سے منور ہے. تو حضرت غوث اعظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حوالے سے جو مجھے تاکید بھی تھی, آپ نے اہل اللہ کی بالخصوص جو مسند مشیخیت کے اوپر بیٹھے ان کی 12 نشانیاں بیان کی.
اور فرماتے ہیں کوئی اس وقت تک قابل نہیں ہوتا اس بات کے کہ وہ لوگوں کو رشد و ہدایت کرے اور لوگوں کو اپنے زیر تربیت رکھے جب تک وہ 12 خوبیوں کا حامل نہ ہو۔ وہ کون کون سی 12 خوبیاں ہیں؟ فرمایا دو خوبیاں اس میں اللہ تعالی والی ہوں، ایک اللہ کی صفت ستار کا مظہر ہو، ایک صفت غفار کا مظہر ہو، یعنی پردہ پوش ہو۔ چغل خور اللہ کا ولی نہیں ہوتا۔ دیکھو مرید نے تو سارے دکھڑے بیان کرنے ہوتے ہیں، گھر کی بات بھی کہنی ہے، بیوی کی بات بھی کہنی ہے، بچوں کی بات بھی کہنی ہے، سارے دکھڑے اس کے سامنے رکھے، پر اگر اس کا سینہ اتنا بڑا نہیں ہے، کشادہ نہیں ہے، وہ دوسرے کو بتاتا پھرے گا ایک سے سن کر، تو پھر اس سے کہنے کا فائدہ کیا؟ بلکہ دانشمند تو لوگ کہتے ہیں جس کو راز کی بات بتا کر یہ کہنا پڑے جناب اسے راز رکھنا، تو اس کو راز کی بات بتانی نہیں چاہیے، اسے خود پتا ہونا چاہیے یہ بات راز والی ہے کہ نہیں ہے۔ تو یہ طریقت کا رکن ہے کہ پردہ پوشی کی جائے۔ بلکہ آپ دیکھتے ہیں طریقت میں ایک بہت بڑا نام ہے حضرت حاتم اسم کا۔ اسم کہتے ہیں جو کانوں سے بہرا ہو۔ حضرت حاتم رحمت اللہ تعالی علیہ کانوں سے بہرے نہیں تھے، لیکن انہیں پھر بھی بہرا کہا جاتا کیوں؟ اس کی وجہ یہ، کہتے ہیں کہ حضرت حاتم کی مجلس میں ایک خاتون آئی، اس نے اپنا کوئی دکھڑا کہنا تھا، کوئی حاجت کہنی تھی۔ دوران گفتگو اس کی ریح خارج ہو گئی، ہوا خارج ہو گئی، اس کو بڑی شرمندگی ہوئی کہ اتنے بڑے بزرگ اور میری ہوا خارج ہوئی، تو وہ شرم میں ڈوبی جا رہی تھی۔ حضرت حاتم اس کی خفت مٹانے کے لیے یوں کان پہ ہاتھ رکھ کے کہتے ہیں ذرا اونچی بولو، اس کو تاثر یوں دیا کہ میں بہرا ہوں اور میں نے وہ نہیں سنا جس سے تجھے شرمندگی ہو۔ پھر جب تک زندہ رہے بہرے بنے رہے، کہ اس عورت کو جب بھی پتا چلے گا اسے شرمندگی ہو۔ یہ تھا فقر، یہ تھی درویشی، اور یہ تھے اللہ والوں کے اخلاق۔ آج تو چگلیاں کرتے پھرتے ہیں اور مسند ارشاد پہ برات، اللہ کی صفت ستار کا مظہر ہو۔ دوسری خوبی، اللہ کی صفت غفار کا مظہر، بخش دینے والا، دل میں گرا باندھنے والا۔ چونکہ دوران سلوک سالک سے بڑا کچھ سرزد ہوتا ہے، وہ بیچارہ زیر تربیت ہوتا ہے، اس کی کسی بات کو دل پہ لگا لے اور گرا باندھ لے تو پھر کیسے تربیت ہوگی؟ تو اللہ کی صفت غفار کا مظہر ہو، معاف کر دینے والا، جس طرح وہ معاف کر دیتا ہے۔ دو صفتیں اس میں حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم والی ہوں، ایک رفیق ہو، دوسرا شفیق ہو، رفاقت کے حق کو جانتا ہو اور شفقت کا پیکر ہو، تنگ دل نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کے بارے میں فرمایا لو کنتا فزن غلیظ القلب لن فدو من حولک۔ محبوب آپ اگر ترش روح ہوتے، تنگ مزاج ہوتے، ماتھے پہ تیوریاں لانے والے ہوتے، اتنے لوگ تیرے گرد جمع تو نہ ہوتے۔ یہ تو تیرے خلق کی بات ہے کہ اتنے لوگ تیری راہوں کے مسافر بنے۔ شفیق کو شفقت کرنے والا، اپنے سالکین سے، مریدین سے، ان سے جو ہے وہ چڑ نہ کھا جائے، جلدی اکتا نہ جائے۔ آنے والے تو آتے ہیں اور ان سے دکھڑے سنانے ہوتے ہیں، جلدی جلدی دروازے بند نہ کر لے بلکہ سنے ان کے دکھڑے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، ایک بڑھی آئی، اس نے حضور کو اشارہ کر کے بلایا، آقا کریم دروازے پہ بات سننے کے لیے چلے گئے۔ حضرت عمر فاروق کہتے ہیں ہمیں بڑا عجیب لگا لیکن کہہ کچھ نہ سکے کہ حضور خود گئے۔ کہا کہو کیا کہا؟ کہنا ہے۔ کہا میں نے آپ سے کوئی باتیں کرنی۔ کہا کرو۔ کہا یہاں نہیں کرنی۔ کہاں کرنی ہے؟ مسجد نبوی سے بال کھلی جگہ تھی۔ کہا وہاں کرنی۔ آقا کریم وہاں چلے گئے۔ وہ سنا رہی ہے، حضور سن رہے ہیں۔ ایک گھنٹہ، دو گھنٹے، گھنٹے لگ گئے۔ حضرت عمر فاروق کہتے ہیں کہہ کچھ نہیں سکتے تھے کہ حضور سن رہے، لیکن غصہ بڑھا رہا کہ نازک بدن، کڑکتی دھوپ، بے تک کی باتیں، جب وہ تھک ہار کے خود جانے لگی تو ہم نے عرض کی بندہ نواز اس عورت کا توازن عقلی ٹھیک نہیں ہے، اور پورے مدینے میں کوئی شخص اس کی بات سننے کو تیار نہیں، لوگ اس کو دیکھ کے راستہ بدل لیتے ہیں۔
जिसके पास खड़ी हो जाती है फिर इतनी बातें इसके पास के जान नहीं छोड़ती। तो आपका वक्त भी कीमती, बदन भी नाजुक, बा मकसद जिंदगी का एक एक लम्हा। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमर पूरे मदीने में इस बेचारी की कोई नहीं सुनता, मैं भी ना सुनता, एक तू ही होते हैं मेरी आसान। ये जो धक्के देते फिरते ना मरीदों को, पीछे हट जाओ पीछे हट जाओ, पीर साहब का मिजाज बड़ा नाजुक है, पीछे हट जाओ। वो कैसा पीर है जो मुरीद को के दुखड़े भी नहीं सुन सकता, उसको दिलदार मान लिया जो दिल भर ही नहीं है, उसको दिल दे दिया जो दिल की कैफियत ही नहीं जानता। फलक ने बख्शी है उनको खाजगी जो जानते नहीं रवशे बंदा परवरी क्या है। जिसको दिल देना है पहले देखो तो सही दिलदार भी है कि नहीं, तुम्हारे दुखड़े भी नहीं सुनता, हाल तो उसने बाद में करने, दुखड़े सुने तो सही तुम्हारी तुम्हारी ढारस तो बंधाए। अल्लाह अकबर। तो शफीक हो रफीक हो, कितनी शफकत। सुनिए हुजूर इरशाद फरमाते हैं, लो तदखुलो शूकतुन फी रिजले अहदिकुम लवजदतु आलमहा। मेरे उम्मती तेरे पांव में कांटा चुभे ना तो उसकी तकलीफ मुझे होती है। अगर पीर मुरीद से इतनी हमदर्दी नहीं रखता तो फिर निजामे खान का ही सवाए कारोबार की और कुछ नहीं। ये हमदर्दी हो, शफीक भी हो रफीक भी हो। दो सिफ्ते हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर वाली, एक सादिक हो दूसरा मुसद्दिक हो, खुद सच बोले और सच की तस्दीक करे। हुजूर अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि हुजूर मोमिन बुजदिल होता है, फरमाया मोमिन बहादुर होता है, लेकिन हो सकता है कभी बुजदिली कर जाए। ऐसा पूछा गया हुजूर मोमिन कंजूस हो सकता है, फरमाया नहीं कंजूस नहीं होता, मोमिन सखी होता है, लेकिन हो सकता है कभी उससे बुखल हो जाए। फिर पूछा हुजूर मोमिन झूठा हो सकता है, फरमाया नहीं झूठा नहीं हो सकता। और यहां भी निशानी आपने पढ़ी कि वो झूठी गवाही अल्लाह वाला नहीं देता चाहे कयामत आ जाए। यही तो उसका कमाल है। तो कहा एक सादिक हो दूसरा मुसद्दिक हो। दो खूबियां उसमें हजरत उमर फारूक वाले हैं, एक अमर बिल मारूफ करे दूसरा नहीं अनिल मुनकर करे। ये नहीं है कि मुरीद नाराज हो जाएगा अगर इसको हक की बात बताई, वो फिर पीर तो वो हुआ जो मुरीद है, ये पीर तो हुआ ही ना, मुरीद तो वो ये बन गया और वो पीर बन गया। इसका हक है कि वो हर लम्हे में अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के फरीजे से कभी भी गाफिल ना हो। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से, क्योंकि हजरत गौस पाक बयान फरमाते हैं, क्योंकि आप इस हवाले से एक इम्तियाजी नाम अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के हवाले से, जब लोलू फिरोज ने आपके ऊपर हमला किया और जहर में बुझा हुआ खंजर आपके जिस्म में पेबस्त हो गया, जिंदगी और मौत की कश्मकश थी, तो एक अंसारी नौजवान आपका हाल पूछने आया। उस वक्त 10 सांसें टूट रही थी। उसने कहा हुजूर क्या हाल है, तो आपकी नजर उसके टखनों पे पड़ गई, उसका तयबंद लटक रहा था और उसके टखने जो हैं वो तयबंद में ढंपे हुए थे। आप फरमाए मेरा हाल तो सही है, लेकिन ए नौजवान अगर तू इस शलवार को इस तयबंद को टखनों से ऊपर कर ले, एक तो तेरे कपड़े भी पाक रहेंगे, दूसरा रब भी राजी रहेगा। अब देखो क्या हालत है, और अमर बिल मारूफ और नहीं ये दिल मुनकर। हजरत मुजद्दद अल-किसानी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं मक्तूबात में कि मुरीद ने शरीयत अपने पीर के अमल से सीखनी है, इसलिए अगर उसका अमल खुद शरीयत के मुताबिक नहीं होगा तो फिर किस तरह लोगों को राह हिदायत देगा। तो उसने अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर, ये दो खूबी हजरत सैयदना उमर फारूक वाली। फिर फरमाए दो खूबी हजरत उस्मान गनी वाली, रात को इबादत करे सुबह उठ के सखावत करे। और वो सिफ्त बयान हो चुकी, यदि तू ना ले रब्बिहिम सुज्जदम व कयाम। अल्लाह के हुजूर रातों को कभी सजदे में गुजारते हैं कभी कयाम में गुजारते हैं, उनकी रातें यूं ही गुजर जाती हैं। अल्लाह अकबर, बल्कि रातें मुख्तसर पड़ जाती हैं। हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा एक दिन अर्ज करती है मालिक तेरी रातें इतनी छोटी हैं,
کہ تیری بندی کا ذوق بندگی ہی پورا نہیں ہوتا. ابھی میں سجدے میں سر رکھتی ہوں تو رات ختم ہو جاتی ہے. ایک رات اتنی لمبی کر دے تیری بندی جی بھر کے سجدہ تو کر دے. یہ ہیں وہ لوگ. تو کہا ایک رات کو عبادت کرنے والا ہو, صبح اٹھ کے سخاوت کرنے والا. سخاوت کا صرف تعلق مال سے نہیں ہے. سخاوت بدل اس نہ بمال, بزرگی بعقل اس نہ بسال. بزرگی عقل سے ہوتی ہے سالوں سے نہیں ہوتی, اور سخاوت دل سے ہوتی ہے مال سے. کمینے دل والا اللہ کا ولی وہ تو بانٹنے والا ہوتا ہے. فقیر کا مزاج ہوتا ہے کہ لوگ اس کے در سے خیرات لیتے رہیں, جسم کی قوت بھی حاصل کریں روح کی قوت بھی حاصل کریں. بابا بلے شاہ فرماتے ہیں اٹ کھڑک کے دکڑ وجے تتا ہووے چلا, آن فقیر کھا کھا جامن راضی ہووے بلا. فقیر کس میں خوشی ہوتی ہے کہ کوئی آئے اور اس کی چوکھٹ سے شراب ہوتا رہے. کہا دو خوبیاں اس میں حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ والے, ایک عالم ہو دوسرا بہادر ہو. جاہل تو اللہ کا قرب کیسے پائے گا؟ حضرت جنید بغدادی فرماتے ہیں من تزہد بغیر علم فقد مات فی الکفر, جو علم کے بغیر زہد کرتا ہے اس کے کفر میں مرنے کا اندیشہ ہے. اسی کا ترجمہ سلطان باب علیہ رحمہ نے کیا, علم باج جو کرے فقیری کافر مرے دیوانہ. وہ غفلت کے اس کے پردے نہیں کھل سکتے, چونکہ علم نور ہے. اور انسان کو سب سے پہلا سبق علم کا پڑھایا گیا, سب سے پہلی وحی علم کی نازل ہوئی. اور آقا کریم فرمایا فضل العالم علی العابد کا فضلی علی ادناکم, عالم کی فضیلت تہجد گزار پر ایسے ہے جس طرح تم میں سے ایک عام آدمی پر میری فضیلت. کتنی بڑی بات ہے. اور ایک حدیث کے لفظ ہیں کہ فضل العالم علی العابد کا فضل القمر لیلۃ البدر علی سائر الکواکب, عالم کی فضیلت عابد پر اس طرح ہے جس طرح 14ویں رات کے چمکتے ہوئے چاند کی فضیلت ستاروں پہ ہوتی ہے. تو ایک عالم ہو. حضرت غوث اعظم سے بھی کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ اس مرتبہ قطبیت پہ کیسے پہنچے؟ تو فرمایا درست العلم حتی صرت قطبہ, کہ میں نے علم پڑھا یہاں تک کہ اس درجے پہ فائز البرام ہو گیا. اور دوسرا بہادر ہو, بزدل اللہ کا ولی. کیونکہ جو توحید کے آغوش میں آباد ہوتا ہے وہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون کے زمرے میں آ جاتا ہے, تو وہ کمزور اور بزدل کیسے ہو سکتا ہے؟ کلمہ حق کہنے سے وہ کبھی بھی گریز نہیں کرتا, چاہے شہنشاہ وقت بھی سامنے کھڑا ہو. حضرت غوث اعظم سید شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں مستنجد باللہ حاضر ہوا. ملا علی قاری نے نزہت الخاطر الفاطر فی مناقب شیخ عبد القادر کے اندر اس واقعہ کو لکھا. اس نے دو اشرفیوں کی تھیلیاں بطور ہدیہ بطور نذرانہ پیش کی. حضرت غوث اعظم نے اس نذرانے کو قبول کرنے سے انکار کر دیا. لازمی نہیں ہے کہ ہر مرید کے نذرانے کو قبول بھی کیا جائے, شیخ کی ذمہ داری ہے اس کو جھڑکے. میاں یہ ڈبل شاہ سے تو پیسے نہیں ہو کے آئے, یہ جو نذرانہ مجھے دے رہا ہے یہ کہاں سے آئے؟ یہ سود کا مال تو نہیں ہے؟ یہ لوگوں کا غریبوں کا خون تو نہیں نچوڑا ہوا؟ کہا تیرا نذرانہ میں وصول نہیں کروں گا. کہا حضور کیوں؟ کہا غریبوں کا خون نچوڑ کے مجھے نذرانہ دینے آ گئے؟ کہا نہیں حضور یہ میرا مال ہے. آپ نے اس کے ہاتھ سے تھیلی لی اور اس کو یوں تاؤ دیا, تازہ قطرے ٹپکنے لگے. کہا اگر مجھے قرابت رسول کا لحاظ نہ ہو, چونکہ یہ جو عباسی خلافات حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماں کی اولاد تھے اور وہ حضور کے چچا لگتے تھے, اس لیے حضور سے قربت تھی اور یہ ان کی اولاد ہے. کہا اگر مجھے قرابت رسول کا لحاظ نہ ہو تو میں اس تھیلی کو نچوڑتا جاؤں, خون نکلتا جائے یہاں تک کہ تیرے محلوں کے دروازوں تک پہنچ جائے. اللہ اکبر. تو یہ بات سمجھ میں آگی کہ یہ نہیں ہر ایک سے نذرانہ قبول کر لے. پھر سارے ایسے بھی تو نہیں ہوتے کہ جن سے نذرانہ لیا جائے, کوئی ایسے بھی تو ہوتے ہیں جن کو دیا جائے. یہ جو تصوف کے اندر نذرانے کا تصور ہے, میں اس پہ بڑا غور کرتا رہا ہوں کہ یہ کیا ہے. اور میں نے تصوف کی کتب اور بزرگوں کی جو مجھے صحبت نصیب ہوئی اس سے جو میں سمجھا ہوں وہ یہ ہے کہ نذرانے کا تصور جو
सूफिया देते हैं उसका मतलब यह है कि जो शेख होता है वो एक माँ की हैसियत होती है और उसके कुछ गरीब मुरीद होते हैं, कुछ अमीर होते हैं, इज्जतदार होते हैं जो किसी के सामने दुखड़ा बयान नहीं करते। पीर को उन्होंने बताया होता है दुआ के रंग में कि मेरे लिए दुआ करते। अब तसव्वुर नजराने का यह है कि अमीरों से ले और गरीबों को दे। ये नहीं है कि गरीबों से भी छीनता चला जाए, वो था बेचारा पहले ही परेशान है। हजरत अल्लामा इकबाल अल-अरामा का बड़ा मशहूर वाक्या है कि आप जब मैक्लोड रोड पे होते थे तो वहां एक पीर साहब उस दौर के आपको मिलने के लिए आए, उनका एक मुरीद था किला गुजर सिंह लाहौर में। उसको जब पता चला कि मेरे पीर अल्लामा साहब के मेहमान बने हुए हैं तो वो सफर करता हुआ अल्लामा साहब के पास पहुंचा और अपने पीर साहब से अर्ज की कि हुजूर 100 रुपया कर्ज है। उस वक्त जो है 100 रुपया बड़ी अहमियत का हामिल था और बेटी की शादी भी मांग रहे हैं जिनके साथ रिश्ता किया हुआ है और मकरूज भी हूं, बड़ा परेशान हूं, आपका सुना हाजिर हुआ, आप दुआ फरमा दें। उन्होंने दुआ फरमा दी, मुरीद को इजाजत दे दी। वो जाने लगा, उसने जेब में हाथ डाला, 10 रुपए का नोट निकाला और पीर साहब को नजर पेश की। जब नजर पेश की तो अल्लामा इकबाल जेरे लब मुस्करा पड़े। वो चला गया, पीर साहब की नजर भी बड़ी तेज थी क्योंकि पीर बड़े तेज भी होते हैं, तो उन्होंने कहा कि हजरत ये अजीब बात थी, आप मुस्कराए क्यों? तो अल्लामा साहब फरमाने लगे, जनाब मैं आपकी दुआ की कबूलियत पे मुस्कराया, खुश हो गए। कहा वो कैसे, मेरी दुआ की कबूलियत कैसे होगी इसी वक्त? कहा हजरत जब दुआ नहीं की थी 100 रुपए का मकरूज था और जब आपने दुआ कर दी तो 110 का मकरूज हो गया। वो बेचारा तो जरूरतमंद है और दुखड़ा सुना रहा है, बल्कि मैं तो कहा करता हूं कि 2-3 मरतबा जो आके दुआ का कहे और कहे जनाब कर्ज नहीं उतरता, वजीफा बताओ, कोई तावीज लिख दो, अगर पीर साहब सरवत हो तो उसे खुद ही ख्याल होना चाहिए कि जो बार बार कह रहा है इसका मतलब क्या है। सारे मांगने वाले साइल जो हैं वो एक जैसे तो नहीं होते, हस्ती पलकों के नीचे गम भी पलते हैं, मगर कौन देखता है इतनी गहराई में। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाते हैं मुझे सख्त भूख लगी और हद होगी भूख से, मैं आके एक जगह पे बैठ गया कि यहां से कोई गुजरेगा और मेरी हालत देखेगा और मुझे खाना दे देगा, मांगना तो मैंने है नहीं। हजरत अबू बकर सिद्दीक गुजरे, मैंने एक आयत के बारे में पूछा, उन्होंने बता दिया और चले गए। मैंने कहा मेरा मसला तो हल ना हुआ। फिर हजरत उमर फारूक आए, मैंने फिर एक कुरानी आयत के बारे में पूछा, उन्होंने बताया और चल दिए। फिर दिलो कल्बो निगाह का मुर्शिद अव्वलीन आ गया। मैंने हुजूर से मसला पूछा, आका करीम ने देखा और मुस्करा के कहने लगे अबू हुरैरा भूख लगी? मैंने कहा हाँ हुजूर मुझे भूख लगी। कहा मेरे साथ आ जाओ। अल्लाह अकबर। आगे वो हदीस वाकया तवील, आपने सैकड़ों बार सुना कि दूध का एक प्याला था, अबू हुरैरा कहते हैं काम बन गया लेकिन कहा जब बाकियों को भी बुला लाओ। 70 बंदे थे बैठे जो सुफा के चबूतरे पर, कहा मैं बुला के ले गया, दिल में था कि अब तो दूध का प्याला घूंट घूंट भी नहीं आएगा, लेकिन जब पहले ने पिया खत्म ना हुआ मेरी ढारस बंद गई। मैंने कहा हौज़े कौसर की नहरों से कनेक्शन जुड़ गया, काम बन गया, बरकत आ गई। 70 ने पिया, फिर कहा अबू हुरैरा तुम पियो, मैंने पिया, कहा और पियो, मैंने पिया, कहा और पियो, कहा हुजूर अब तो बस हो गई। फिर हुजूर ने नोशे जान किया। मेरे उस्ताद मुकर्रम फरमाया करते थे कि ये तो बयान करते हो और इस बात से लुत्फ लेते हो और सही लुत्फ वाली बात है कि एक प्याला 70 के लिए काफी हो गया, लेकिन ये भी तो देखो 70 का जूठा कौनैन का सरदार पी रहा है, 70 आदमियों का जूठा दो जहां का सरदार पी रहा है। तो बात चल रही थी तो अल्लामा इकबाल ने कहा मैं इस बात पे हंसा हूं कि आपकी दुआ कबूल हो गई। तो फिर उस वक्त इकबाल ने दुख से कहा था कि नजराना नहीं सूद है पीराने हरम का, नजराना नहीं सूद है पीराने हरम का, हर खिरका इस सालूस के अंदर है महाजन, हमको तो मुयस्सर नहीं मट्टी का दिया भी, घर पीर का बिजली के चरागों से है रोशन, कौन
تم بإذن اللہ جو کہہ سکتے تھے رخصت ہوئے، رہ گئے قبروں پہ مجاور اور گور بن. میراث میں آئی ہے مسند ارشاد ان کو، زاغوں کے تصرف میں عقابوں کا نشیمن. نظرانہ نہیں سود ہے پیران حرم کا، ہر خرقہ سالوس کے اندر ہے مہاجن. شہری ہو دیہاتی ہو مسلمان ہے سادہ، بتوں کی طرح پوجتے ہیں کعبے کے برہمن. تو پیر تو دکھ درد کا ساجی ہے، وہ تو روح کی غذا دینے والا ہے، وہ مانگت تو نہیں ہے. پہلے وہ کہتے ہیں پہلے بزرگوں کو کی نظر دل پہ ہوتی تھی، اور اب دل کے اوپر جو لگی ہوئی جیب ہے اس پہ ہوتی ہے. جو امیر ہوتا ہے، امیر بھی جان رہے ہوتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اس کو اندر لے جایا جاتا ہے اور حجرے خاص میں بٹھایا جاتا ہے. اور جو غریب ہوتا ہے اس کو کہتا ہے تو اس درخت کے پاس بیٹھ جا اور سوا لکھ مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھ. اور وہ کہتا ہے مجھے رضا صاحب نے وظیفہ بتایا ہو، میں اس لیے یہاں بیٹھا ہوا ہوں. وہ تو تجھے اپنے سے جو پیچھے ہٹا رہے ہیں. تو یہ کیا ہو گیا ہے؟ یہ دکھڑے ہیں، یہ تمسخر نہیں کر رہا میں، یا جو ہے وہ محض آپ کو خوش کرنے کے لیے نہیں، یا کسی مخصوص شخص کے اوپر کوئی تنقید نہیں ہے. اس وقت ہمارا رویہ ہے قوم کا، اور ہم لوگ ہیں کہ دن رات ایسے لوگوں سے لٹتے ہیں. یہ نگہباں بن کے جو اہل چمن کی آبرو لوٹے. چمن والو عقیدت چھوڑ دو ایسے نگہباں، آؤ ان لوگوں کو تلاش کریں گے. جہاں قدم رکھتے ہیں وہاں اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. ان لوگوں کو تلاش کریں جن کی زندگیاں لوگوں کے لیے ہدایت کا سبب ہے، اور جن کی زندگی کا ایک ایک لمحہ یاد خدا سے منور اور معطر ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایسے لوگ ہیں نہیں. بعض تو کہتے ہیں میں تو ڈھونڈتا رہا مجھے ملا ہی کوئی نہیں. پتہ نہیں تو نے کہاں سے ڈھونڈا ہے. اللہ اکبر. بستے ہیں یہاں کچھ ایسے پراگندہ تباہ لوگ بھی، افسوس کہ تمہیں میر سے صحبت نہیں رہی. جن سے مل کر زندگی سے عشق ہو جائے وہ لوگ آپ نے شاید نہ دیکھے ہوں، مگر ایسے بھی ہیں. ہم نے کپڑا لینا ہو تو ہمیں پتہ ہے فلاں دکان سے صحیح ملتا ہے، سارا شہر چھوڑ کے وہاں جاتے ہیں کہ نہیں. تو یہ بھی روح کی غذا ہے، یہ بھی ڈھونڈو. گلی گلی موجود ہیں، گھر گھر جو ہے وہ چراغ چل رہے ہیں. حضور کی امت اولیاء سے کبھی بھی خالی نہیں ہوگی، تا آن کے خاتم الاولیاء امام مہدی تشریف لائیں. لیکن ان حقیقی لوگوں تک پہنچنے کے لیے ہمیں اس معیار کو سمجھنا ہوگا جو قرآن و حدیث اور ولیوں کے امام حضرت غوث اعظم کی تعلیمات کے حوالے سے میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو اپنی راہوں کا مسافر رکھے. تیسرا سال درس قرآن کا مکمل ہونے پہ اور چوتھا سال درس قرآن کا شروع ہونے پہ میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. پچھلے درس قرآن کا موضوع جو ہے وہ حضور کی اطاعت کے حوالے سے تھا، اور یہاں بھی اور مختلف جتنے بھی شہر تھے تقریبا میں نے اسی موضوع پہ جو ہے وہ درس قرآن میلاد کا موسم بھی تھا پیش کیا. مجھے اطلاعات مختلف شہروں سے ملی ہیں کہ کتنے لوگ ہیں کہ جن کے چہروں پہ حضور کی سنت کا نور سچ گیا. میں تو آپ میں سے بھی یہاں بھی کچھ لوگ موجود ہیں، میں ان کو مبارکباد بس بھی میں پلک دیتا ہوں. میں سمجھتا ہوں یہ ہے کامیابی، ورنہ کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کہ یہ میں چکر ہی لگاتا رہتا ہوں کبھی ادھر کبھی ادھر سارا دن، مالک اس کا کوئی فائدہ بھی ہے. لیکن جب کتنے لوگوں کو گناہوں سے توبہ کرتے دیکھتے ہیں، اندر بدلتا دیکھتے ہیں، اور گھروں کے ماحول تبدیل ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں اور پیغام پہنچتا ہے. آپ جانیں اصل کمائی یہ ہے، نہ تو ہم نوٹ کے لیے آتے ہیں نہ ووٹ کے لیے آتے ہیں. بس مقصد یہ ہے کہ کسی کے دل میں کوئی بات اتر جائے، اور جب کسی کے دل میں کوئی بات اترتی ہوئی